أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم الله الرحمن الرحيم شروع نام سے اللہ کے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے الحمد لله رب العالمين ساری تعریف اللہ کے لیے ہے جو عالمین کا پالنے والا ہے الرحمن الرحيم وہ عظیم اور دائمی رحمت والا ہے مالك يوم الدين روز قیامت کا مالک و مختار ہے إياك نعبد وإياك نستعين پروردگار ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد چاہتے ہیں اهدنا الصراط المستقيم ہمیں سیدھے راستے کی ہدایت فرماتا رہے صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين جو ان لوگوں کا راستہ ہے جن پر تُو نے نعمتیں نازل کی ہیں ان کا راستہ نہیں جن پر غضب نازل ہوا ہے یا جو بہکے ہوئے ہیں